असलाकुम, दिस इज मोहित पीजादा इन वाशिंगटन यूनाइटेड स्टेट्स। आज 14 सितंबर 2025 है, इतवार का दिन है जब मैं बात कर रहा हूँ। एंड इस वक्त पाकिस्तान से चंद हजार किलोमीटर दूर सऊदी अरब के मशरक में, सऊदी अरब के ईस्टर्न बॉर्डर पे छोटी सी नन्ही रिपब्लिक रियासत कतर की कैपिटल सिटी दोहा में अरब दुनिया और मुस्लिम दुनिया की एक बहुत इम्पोर्टेंट समिट मीटिंग का आगाज हो रहा है। इसके दो हिस्से हैं। संडे के दिन में मिनिस्टेरियल है जिसमें फॉरेन मिनिस्टर्स इसराइल के खिलाफ मुस्लिम दुनिया और अरब दुनिया की दोहा पे जो हमला हुआ 9 सितंबर को, उस हवाले से अपनी डिस्कशंस करेंगे और अपनी रिकमेंडेशंस और अपने प्रपोजल्स को फाइनलाइज करेंगे। और सोमवार के दिन मुस्लिम दुनिया, अरब दुनिया की जो लीडरशिप है वो इस कंसेंसस को और रिस्पॉन्स क्या देना है इसराइल के खिलाफ उसे फाइनलाइज करेगी। ये समिट क्यों इतना अहम है? आम होने वाले जो ऑर्गेनाइजेशन ऑफ इस्लामिक कंट्रीज जिसे लोग कहते हैं OIC, उसके समिट से ये क्यों मुख्तलिफ है, मैं इसकी तफसीलात आपसे शेयर करूंगा। मैं ये बताने की कोशिश करूंगा कि ये एक डिफरेंट लम्हा है मशरक़ वस्ता की तारीख में। लेकिन इससे पहले कि मैं इसकी डिटेल्स की तरफ चलूँ, मैं अपना पिछला जो वीलॉग था, जब मैंने हफीजुल्लाह नियाजी साहब के 2 कॉलम्स, जानशीन इमरान खान और अलीमा वज़ीर आज़म अलीमा खान, उस पे जो मैंने एक वीडियो की थी, उसके ऊपर मुझे एक खासा डिटेल किस्म का फीडबैक मिला है अक्रॉस द वर्ल्ड। और ये जो फीडबैक है ये 2 नोयत का फीडबैक है। एक फीडबैक का हिस्सा वो है जहां उन लोगों ने ये फीडबैक दिया जो पाकिस्तान की प्रीमियर इंटेलिजेंस एजेंसी ISI के साथ रब्ते रखते हैं, उनसे बातचीत करते रहते हैं। उनका कहना यह है, उनकी खबर यह है कि कई हफ्तों से पाकिस्तान की प्रीमियर इंटेलिजेंस एजेंसी ने एक प्रोजेक्ट का आगाज़ कर रखा है जिसका मकसद और ये है कि मोहतरमा अलीमा खान साहिबा को टारगेट किया जाए, उनको मशकूक बनाया जाए, उनके बारे में ये शकूक पैदा किए जाएं कि अलीमा जो हैं वो इमरान खान की जगह एक लीडर की हैसियत से उभरना चाहती हैं। और इस प्रोजेक्ट के अंदर पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के बहुत से लीडर्स को, वर्कर्स को, सोशल मीडिया के लोगों को और कुछ ख़वातीन जो लीडर्स हैं सेकेंडरी नेचर की, उनको भी इसमें रिक्रूट किया गया। दूसरा जो मुझे फीडबैक मिला है, मुझे पॉलिटिकल ऑब्जर्वर्स और सियासत से मुंसलिक लोगों का फीडबैक मिला है, पॉलिटिकल ऑब्जर्वर्स का। उनका कहना यह है कि मोहतरमा अलीमा और इमरान खान की बहनों को जो बहुत ज़्यादा पजीराई या स्पेस मिली है, उसकी वजह यह है कि जब पाकिस्तान की प्रीमियर इंटेलिजेंस एजेंसी के ताबड़तोड़ हमलों से पाकिस्तान तहरीक इंसाफ तितर बितर हो गई, तहरीक इंसाफ इंतशार का शिकार हो गई और कोई ऐसी लीडरशिप बची ही नहीं जो इमरान खान के हवाले से हर दिन हर हफ्ते पोजीशन ले सके। तो इस में अलीमा खान और इमरान खान की बहनें ही हैं जिन्होंने एक लीडरशिप प्रोवाइड की है इमरान खान की रिहाई के हवाले से, और ये उनकी कोशिशें हैं हर दिन की जिसके नतीजे में इमरान खान का मैसेज जो है वो बाहर निकलता है। मगर ये 2 पर्सपेक्टिव थे इस फीडबैक के, इसके हवाले से फिर भी बात होती रहेगी जो मैं आपसे शेयर करना चाहता था। अब हम दोबारा छलांग लगाते हैं और पहुंच जाते हैं दोहा में, कतर के कैपिटल सिटी में, जहां जैसे मैंने आपको एक्सप्लेन किया कि आज फॉरेन मिनिस्टर्स की मीटिंग है, मिनिस्टीरियल है, जिसमें पाकिस्तान समेत 40 से ज़्यादा मुस्लिम ममालिक के फॉरेन मिनिस्टर्स इसमें शिरकत कर रहे हैं। पाकिस्तान के इसहाक डार साहब भी वहाँ पे मौजूद हैं, तुर्की के हकान फिद्दान उनके फॉरेन मिनिस्टर मौजूद हैं, सऊदी अरब के प्रिंस फरहान बिन फैसल या फैसल बिन फरहान वहाँ मौजूद हैं, इसी तरह से इजिप्ट के फॉरेन मिनिस्टर मौजूद हैं, इंडोनेशिया के मौजूद हैं, मलेशिया के मौजूद हैं, ईरान के मौजूद हैं, तुर्की के मौजूद हैं, वो तो मैंने जिक्र कर दिया, मोरक्को, तमाम मुस्लिम ममालिक के फॉरेन मिनिस्टर जो हैं यहाँ पे मौजूद हैं और ये रिकमेंडेशंस बनाएंगे। और अगले दिन जो हेड ऑफ द स्टेट्स हैं, अब हेड ऑफ द स्टेट्स भी 40 से ज़्यादा ममालिक के हेड ऑफ द स्टेट्स की रिप्रेजेंटेशन है, लेकिन चीदा चीदा मैं अगर कहूँ कि उसकी जो टॉप की गैलरी है उसमें जाहिर है कि अमीर कतर जो हैं शेख तमीम बिन हमाद, वो वेलकम करेंगे, वो होस्ट हैं। उसके अलावा जो सबसे इम्पोर्टेंट 2 शख्सियात हैं उसमें सऊदी अरब के क्राउन प्रिंस और डिप्टी प्राइम मिनिस्टर या प्राइम मिनिस्टर मोहम्मद बिन सलमान MBS, ख़ुद मुत्तहिदा अरब इमारात की जो सबसे मैं समझता हूँ कि इम्प्रेसिव और जहांदीदा शख्सियत हैं वो है मोहम्मद बिन ज़ायद अल नहयान, MBZ उन्हें कहा जाता है, वो इस हवाले से बहुत सरगर्म है। इन दोनों के अलावा जिन लीडर्स की बड़ी अहमियत है उसमें ईरान के प्रेसिडेंट मसूद पेज़ेश्कियान वहाँ पे होंगे। बताया जाता है कि तुर्की के सदर रजब तैयब एर्दोगान वहाँ पर पहुँचेंगे।
ایجپٹ کے پریزیڈنٹ جو ہیں پریزیڈنٹ سسی بھی وہاں ایکسپیکٹڈ ہے کہ وہاں پہ ہوں گے، اور یوں اسی طرح سے ملیشیا کے پرائم منسٹر ہوں گے، انڈونیشیا کے پریزیڈنٹ ہوں گے، عراق کے پرائم منسٹر ہوں گے، اور اسرائیل کے خلاف جو اسرائیل نے 9 ستمبر 2025 کو ایک بہت ہی بلنٹ، بہت ہی بلیٹنٹ حملہ کیا حماس کی لیڈرشپ کو ڈیکیپیٹیٹ کرنے کے لیے دوحہ میں، جس کے نتیجے میں 6 لوگ ہلاک ہوئے، تاہم حماس کی پرنسپل لیڈرشپ بتایا جاتا ہے کہ بچ گئی، اس کے اوپر ایک ریسپانس کو فارمولیٹ کرنا ہے۔ تو یہ تو اس کی ایک اوور ویو قسم کی سچویشن ہے۔ میں اس کی فائن ڈیٹیلز میں آتا ہوں۔ ہم چونکہ پاکستانی لوگ جو ہیں وہ یہ سمجھتے ہیں کہ عربز بہت ہی پھوکے اور کمزور ہیں، اور یہ ملتے ہیں اور چائے پانی اور کھانا پینا ختم کرتے ہیں، ایک دوسرے کو گلے لگاتے ہیں چہروں پہ۔ ہمیں ویسے بھی پسند نہیں آتا کہ آدمی ایک دوسرے کو کسنگ کریں چہروں کے اوپر، تو یہ کرتے ہیں، اس کے بعد یہ فارغ ہو جاتے ہیں، اور اسی وجہ سے ہم ان کو کہتے ہیں کہ دس از دی OIC۔ لیکن یہاں پہ فرق یہ ہے کہ جب پچھلے 50 سال سے یہ ڈرامہ ہو رہا ہے تو یہ عموماً فلسطین کے ایشو میں ایک آپٹکس کیے جاتے ہیں۔ اس دفعہ مسئلہ فلسطین کا نہیں ہے، اس دفعہ مسئلہ ان عرب ممالک کی جو 6 ممالک ہیں GCC کے، گلف کوآپریشن کونسل، ان کے اپنا ایگزسٹینشل اور وجود اور ان کی سیکیورٹی کا ایشو ہے۔ اس لیے یہ سمٹ اب ایک غیر معمولی اہمیت حاصل کر چکا ہے۔ اب اس کے بہت سے پہلو ہیں جو میں بہت سی گرافک ڈیٹیل کے ساتھ آپ کے سامنے رکھنا چاہتا ہوں، جس کا میں نے پرومس پچھلے ویلاگ میں کیا تھا۔ سب سے پہلے ہم ذرا دیکھ لیں کہ GCC جو ہے، گلف کوآپریشن کونسل جو ہے، یہ کیا چیز ہے۔ یہ ایک سیکیورٹی اینڈ اکنامک کلب اور ارینجمنٹ ہے، ایک سسٹم ہے جو 1981 میں 1981 میں مارز وجود میں آیا۔ اس کے 6 ممبران ہیں۔ سب سے بڑا ممبر اس کا جو ہے وہ سعودی عربیہ ہے، اس کے بعد متحدہ عرب امارات UAE ہے، پھر کویت ہے، پھر قطر ہے، پھر بحرین ہے، اور پھر عمان ہے۔ یہ 6 اس کے ممبر ہیں۔ اب ان کی پاپولیشنز آپ دیکھیں وہ بہت انٹرسٹنگ ہیں۔ سعودی عرب سب سے بڑا ہے، اس کی پاپولیشن تقریباً اس وقت 37 ملین 3 کروڑ 70 لاکھ ہے۔ متحدہ عرب امارات بہت امپورٹنٹ ممبر، جس کی آبادی اس وقت اندازاً 10 ملین 9.5 ملین یا 10 ملین ہے، یعنی تقریباً 1 کروڑ کے قریب ہے۔ کویت کی آبادی 4.8 ملین، آپ کہہ لیں 5 ملین 50 لاکھ کے قریب ہے۔ قطر کی آبادی 3 ملین سے تھوڑی سی کم ہے، 2.7 ملین یا 2.8 ملین ہے، یعنی 28 لاکھ 30 لاکھ ہے۔ بحرین کی آبادی بہت کم ہے، 1.5 ملین 15 لاکھ ہے، اور عمان کی آبادی ٹھیک ٹھاک ہے، 5 ملین تقریباً 50 لاکھ عمان کی آبادی۔ اب ان کی آبادی کے کیریکٹرسٹکس بڑے عجیب ہیں۔ یہ آبادی ان کی ساری اپنی نہیں ہے، یہ دنیا کی اس لحاظ سے بہت ہی عجیب مملکتیں ہیں جہاں کے سٹیزنز بہت تھوڑے ہیں، اور ان کے ہاں جو فورن گیسٹ ورکرز اور ایکسپیٹس ہیں جو پوری دنیا کے ممالک سے بہت بڑی تعداد میں، ہندوستان سے، پاکستان سے، بنگلہ دیش سے، فلپین سے، ایجپٹ سے یہاں پہ موجود ہیں۔ سعودی عربیہ میں ان کی پرسنٹیج لوکل پاپولیشن جو لوکل ہیں ان کی آبادی سعودیز جو ہیں وہ ٹھیک ٹھاک ہے، 58 سے 60% سعودی ہیں، صرف 40 سے 42% یہاں پر فورنر اور ایکسپیٹ ورکرز ہیں۔ متحدہ عرب امارات کی لوکل پاپولیشن جو ہے وہ صرف 12% ہے۔ اس کا مطلب ہے کہ ایک اندازاً 1 کروڑ کی آبادی میں جو اماراتی ہیں وہ صرف 12-13 لاکھ سے زیادہ نہیں ہے۔ کویت میں 31% لوکل ڈومیسٹک پاپولیشن ہے، لوکلز ہیں۔ اس کا مطلب ہے کہ 70% کے قریب کویت کے اندر بھی فورن ورکرز، ایکسپیٹ ورکرز ہیں، جن میں بہت بڑی تعداد ہندوستان پاکستان کی ہے۔ قطر کے اندر 10% قطری ہیں۔ اس کا مطلب ہے کہ جو اندازاً 28 یا 27 ملین کی آبادی ہے، اس میں 3 لاکھ یا 3,60,000 کا فگر ہے جو قطری ہیں۔ بحرین کے اندر 46% لوکل پاپولیشن ہے، اس لحاظ سے بڑا کمپوننٹ ہے، اور عمان میں 57% لوکل پاپولیشن۔ اب ان کا GDP آپ دیکھ لیں کہ جو 6 ریاستیں ہیں گلف GCC کی، ان کا جو کمبائنڈ 2025 کا گراس ڈومیسٹک پروڈکٹ ہے، یہ بیسکلی انرجی ریسورس رچ ریپبلکس ہیں، اور وہ اندازاً $6 ٹریلین ہے۔ $6 ٹریلین کا مطلب ہے کہ 6 کھرب ڈالر جو ہے وہ ان کا کمبائنڈ GDP ہے۔ پاکستان کا 350 اور 400 بلین ڈالر کے درمیان رہتا ہے۔ اس سے آپ اندازہ لگا سکتے ہیں کہ کتنی رچ اکانومیز ہیں، ریسورس رچ ہیں۔ اور ان کا دوسرا جو امپورٹنٹ کیریکٹرسٹکس ہے وہ یہ ہے کہ ان کا جو سیکیورٹی ارینجمنٹ ہے وہ بائی لارج امریکہ کے ہاتھ میں ہے۔ یہاں پر امریکہ کے بیسز بھی ہیں، یہ سارا اکوپمنٹ، ساری ایئر فورس، ساری نیوی، سارا جو ہے وہ سب کچھ امریکہ کا بنا ہوا ان کا اکوپمنٹ ہے۔ اس وقت اس خطے میں 19 بیسز ہیں امریکہ کے، اور وہ بیسز لوکیٹڈ ہیں بحرین کے اندر جہاں بہت بڑا نیول بیس ہے، وہ بیسز ہیں کویت کے اندر، وہ بیسز ہیں قطر میں جہاں العدید ہے جو سب سے بڑا ایئر بیس ہے،
یو ایس ایئر فورس کا اس ریجن میں، متحدہ عرب امارات میں یہ بیسز ہیں، اور جارڈن میں، یوں 5 جگہوں پہ یہ 19 بیسز ہیں۔ 2020 میں جو ابراہمک ایکارڈ ہوا، اس سے پہلے 4 مسلم ممالک ایسے تھے جو اسرائیل کے ساتھ جن کے ڈپلومیٹک ریلیشن شپ تھے۔ شروع میں تو ایران کے بھی تھے، لیکن ایران نے اسلامک ریولوشن کے بعد ختم کر دیا۔ تو 2020 سے پہلے ترکی کے ڈپلومیٹک ریلیشن شپ تھے، جارڈن اردن کے ڈپلومیٹک ریلیشن شپ تھے، ایجپٹ کے ڈپلومیٹک ریلیشن شپ تھے جو کیمپ ڈیوڈ کے بعد تھے، اور کوسوو جو یورپین مسلم ریپبلک ہے اس کے ڈپلومیٹک ریلیشن شپ تھے۔ 2020 میں ایک بہت بڑی تبدیلی آئی ابراہمک ایکارڈ کے نتیجے میں۔ متحدہ عرب امارات نے، بحرین نے، موراکو، مراکش نے اور سوڈان نے، 4 ممالک نے اپنے سفارتی تعلقات جو ہیں وہ اسرائیل کے ساتھ اسٹیبلش کیے۔ یوں اس سٹیج پہ 8 مسلم ریاستیں ایسی ہیں دنیا کی جن میں ترکی بھی ہے، جن میں کوسوو بھی ہے، جن کے اسرائیل کے ساتھ سفارتی تعلقات ہیں، کلچرل ریلیشن شپ ہے، ٹریڈ ریلیشن شپ ہے، کسی نہ کسی حد پر اکنامک، کلچرل، سائنٹیفک ایکسچینجز، ایجوکیشنل ایکسچینجز ہوتے ہیں۔ اسرائیل کے بارے میں پولیٹیکلی بتایا جاتا ہے کہ ان کا جو گول تھا ابراہمک ایکارڈ سے، وہ چاہتے ہیں کہ ان کو ایک وائڈر پولیٹیکل لیجیٹیمیسی ملے، بیکاز اندلوسیہ کا جو حشر ہوا کہ 400-500 برس بہت مضبوطی سے حکومت کرنے کے بعد اندلوسیہ زوال کا شکار ہو گئی، اور چونکہ وہاں کی جو نیبرنگ کرسچن سٹیٹس تھیں انہوں نے کبھی بھی اندلوسیہ کے وجود کو تسلیم نہیں کیا تھا، اس لیے اندلوسیہ سے مسلمانوں کو اور یہودیوں کو دھکے مار مار کے بہت ظلم و ستم کر کے نکال دیا۔ اسرائیلی انٹلیکچوئل کلاس ہے، وہ اس چیز کو اچھی طرح سے سمجھتے ہیں کہ ابھی تو جمعہ 8 دن ان کے 100 برس پورے نہیں ہوئے، اور الٹیمیٹلی ان کی یہ طاقت اور امریکہ کی طاقت نہیں رہے گی۔ وہ چاہتے ہیں کہ انہیں عرب سٹیٹ سے، اور خاص کر کے GCC جو ایک ایمرجنگ عرب بلاک ہے، اس سے ان کو پولیٹیکل لیجیٹیمیسی ملے تاکہ اسرائیل ہمیشہ کے لیے تحد قیامت یہاں پہ سروائیو کر سکے۔ لیکن اس کے ساتھ ان کا گول اکنامک بھی ہے، کیونکہ اسرائیل کا اس وقت GDP جو ہے، جو امریکہ کی تمام تر امداد کے باوجود اسرائیل کا GDP 560 یا 580 بلین ڈالر کا ہے نامنل ویلیوز میں، جبکہ جس بلاک کے ساتھ وہ ٹریڈ ریلیشن شپ اسٹیبلش کرنا چاہتے ہیں اس بلاک کا 6 کھرب کا ہے، پاپولیشن بہت تھوڑی ہے، اسرائیل کے پاس ٹیکنالوجی ہے، اس بلاک کے پاس کوئی خاص اپنی مصنوعات نہیں ہے انرجی کے والے، تو اس کا ایک اکنامک ڈائمینشن بھی ہے۔ یہ وہ سیٹ آف سرکمسٹانسز ہیں جہاں پہ یہ سوال اٹھتا ہے کہ اسرائیل کے پرائم منسٹر نیتن یاہو نے 9 ستمبر 2025 کو قطر کے کیپٹل سٹی دوحہ میں حماس کو ڈی کیپیٹیٹ کرنے کے لیے جو فضائی حملہ کیا، یہ بہت ایک بریلینٹ ماسٹر سٹروک تھی اسرائیلی اسٹریٹجی کی یا نیتن یاہو کی، یا یہ ایک بہت بڑا بلنڈر تھا؟ اس کا فیصلہ اب ان عرب ریاستوں نے کرنا ہے جس پروسیس کا اس وقت انہوں نے آغاز کیا ہوا ہے، اور اس پروسیس میں یہ کیا پوزیشن لیتے ہیں اس سے بہت حد تک نیتن یاہو کے مستقبل کا بھی فیصلہ جو ہے اس کا دار و مدار اس پہ ہو سکتا ہے۔ اگر یہ اکٹھے ہو گئے، یونائٹڈ ہو گئے، جو کبھی نہیں ہوئے یہ آج تک، لیکن اگر یہ متحد ہو گئے اپنے ایگزسٹنشل کرائسس میں، تو نیتن یاہو کے لیے بہت بڑا کرائسس جو ہے وہ کھڑا ہو سکتا ہے۔ یہ دیکھنا بڑا ضروری ہے اس اسٹیج کے اوپر کہ اسرائیل کے پرائم منسٹر کے گولز کیا تھے اس حملے کے پیچھے۔ بظاہر ایکسپلینیشن تو یہ دی گئی کہ یروشلم کے اندر جو حملہ ہوا جس میں 6 اسرائیلی مارے گئے، اس حملہ جو ہے وہ حماس نے، اس کی قاسم بریگیڈ نے ذمہ داری لی تھی، اس لیے بڑا ضروری تھا کہ یہ سارے قاتل وہاں پہ اکٹھے ہو رہے ہیں۔ لیکن جب اب تک جتنی اطلاعات ہمارے سامنے چھپی ہیں اسرائیلی اخبارات سے، امریکی اخبارات سے، مغرب کے ذرائع ابلاغ سے، وہاں سے ہمیں پتہ چلتا ہے کہ یہ بکواس بہانہ ہے، اصل بہانہ یہ نہیں تھا، اور حماس کی لیڈرشپ کو قطر میں ڈی کیپیٹیٹ کرنے کا پلان بہت دنوں سے بن رہا تھا۔ اس کا ایک بڑا انٹرسٹنگ پہلو یہ ہے کہ اسرائیل کی انٹیلیجنس ایجنسی موساد نے اس پلان کو ایکسیکیوٹ کرنے سے انکار کر دیا۔ جو فائنل میٹنگز ہوئی اس حملے سے ایک دن پہلے، اس میں موساد نے اس کا بائیک آؤٹ کیا، موساد کو اس میں نہیں بلایا گیا۔ بڑی عجیب سی بات ہے، پاکستان میں کبھی ISI انکار کر دے اس قسم کے کسی آپریشن کا۔ لیکن اس کی وجہ یہ تھی کہ حماس کے ساتھ جو بالواسطہ رابطے تھے اس میں وہ موساد کے تھے، اور موساد اور قطریز مل کے حماس کے ساتھ یہاں پہ ڈیل کرتے تھے۔ اس لیے موساد کو پرنسپل اعتراض تھا کہ ہمیں اس قسم کی ڈی کیپیٹیشن حملہ نہیں کرنا چاہیے، اس سے ہمارا جو اوور آل سٹیچر ہے اور ہمارا جو ٹرسٹ ہے ریجن کے اندر وہ متاثر ہوتا ہے۔ اس سے پہلے موساد کو کہا گیا تھا کہ آپ ایک گراؤنڈ اٹیک کریں، مطلب ظاہر ہے کہ انٹیلیجنس آپریشن کریں، جو کہ اسرائیل کا طریقہ ہے کہ موساد کے ایجنٹس کہیں جا کے بم بلاسٹ کرتے ہیں، قتل عام کر دیتے ہیں، لیکن موساد نے وہ بھی کرنے سے انکار کر دیا۔ یہ تمام انفارمیشن ہمیں اسرائیل کے اخبارات سے پتہ چلتی ہے، اور کہا جاتا ہے کہ اسی وجہ سے یہ فضائی حملہ جو ہے وہ کرنا پڑا۔ اب اس میں یہ تو میں نے آپ کو اس کے ایکسکیوز اور بیک گراؤنڈ دیا۔ جو اسٹریٹجک گولز ہیں نیتن یاہو کے، جو ہمیں سمجھ آتے ہیں، وہ 3 قسم کے تھے۔ پہلا گول یہ ہے کہ نیتن یاہو نے یہاں پر
ये क्लियर मैसेज दिया कि उनको गाज़ा में सीज़ फायर नहीं चाहिए। जनवरी से अब तक जब से डोनाल्ड ट्रंप की हुकूमत आई है अमेरिका के अंदर, कई दफ़ा प्रपोजल्स अमेरिका की तरफ से आए जिनको हैमर किया। कतरियों ने, इजिप्शियंस ने बहुत मेहनत की उसके ऊपर, बाज़ दफ़ा तुर्किश भी उसमें इन्वॉल्व रहे, लेकिन हर दफ़ा प्रपोजल बाद में कोलैप्स हो गया। और उसकी वजह ये थी कि इसराइली उस प्रपोजल में कोई ना कोई नुक्ता चीनी निकालते थे। सो चीज़ यहाँ पे क्लियर हुई है इस हमले से कि उस टीम को जिसे इकट्ठा किया गया था, असम्बल किया गया था इसराइल ही के साथ एक फाइनल डॉक्यूमेंट ड्राफ्ट करने के लिए, और कतर के जो प्राइम मिनिस्टर यहाँ पर आए हुए थे अमेरिका के अंदर, उन्होंने CNN और बाकी ज़राए इब्लाग को बहुत खुल के बताया कि कतरीज़ ने, मोहम्मद बिन अब्दुलरहमान अल थानी ने ये बताया कि कतरीज़ ने हमास के ऊपर बहुत प्रेशर डाल दिया हुआ था, और हमास अब कुछ ना कुछ एक सीज़ फायर पे वो एग्रीमेंट या साइन करना चाहते थे। नेतन्याहू को इस चीज़ का पता था, नेतन्याहू को सीज़ फायर नहीं चाहिए था। नेतन्याहू ने सीज़ फायर को ख़त्म कर दिया, उसके सारे प्रॉस्पेक्ट्स को, उनको सीज़ फायर नहीं चाहिए। दूसरी चीज़ है कि नेतन्याहू को 2 स्टेट सोल्यूशन भी नहीं चाहिए। इस हमले से उन्होंने, और इसी दिनों में जब उन्होंने हमला किया उससे उसी 24 घंटे के दरमियान में वो वेस्ट बैंक में एक नई जो सेटलमेंट है, जो भी सेटलमेंट है, इसराइली सेटलमेंट है इलीगल, उसका आगाज़ करने के लिए वहाँ के इंस्ट्रूमेंट पर साइन करते हुए उन्होंने कहा कि दे विल नॉट बी अ 2 स्टेट सोल्यूशन। ये हमारी ज़मीन है, ये हमारा कल्चर है, ये हमारी हिस्ट्री है। तो ये तो 2 हो गए स्ट्रेटेजिक गोल। तीसरा स्ट्रेटेजिक गोल जो समझ आता है कि उन्होंने मशरिक़ वस्ता के तमाम अरब दुनिया के ऊपर अपनी स्ट्रेटेजिक बालादस्ती जो है, हेजेमनी जो है, वो उन्होंने साबित की है कि इसराइली एयरफोर्स जो है वो किसी भी अरब दुनिया के कैपिटल सिटी के अंदर बहुत आसानी से हमला कर सकती। ये हमला किया कैसे गया, ये बड़ा इंटरेस्टिंग है। बहुत ज़्यादा लोग पाकिस्तानी जो है वो ये दावा कर रहे हैं, जैसे पाकिस्तान के एक मिलिट्री एनालिस्ट हैं जो थॉमस कीथ के नाम से उनका ट्विटर हैंडल है, उनका या और उनकी तरह के बहुत से लोगों का क्लेम ये है कि ये जो इसराइली हथियारे हैं ये इन्होंने सऊदी एयर स्पेस के अंदर आए हैं, वहाँ से क्रॉस करके ये कतर पहुँचे हैं और यूँ इन्होंने कतर के ऊपर ये फ़ज़ाई हमला किया। लेकिन इसराइली अखबारात से और अमरीकी अखबारात से, फॉर इंस्टेंस वॉल स्ट्रीट जर्नल की जो स्टोरी है वो ये एक्सप्लेन करती है, और मैथ्स भी हैं उसमें जो एक्सप्लेन करती है कि इसराइली हथियारों ने कभी भी सऊदी अरब की स्पेस के अंदर से जाकर हमला नहीं किया, बल्कि इसराइली हथियारे इसराइल से जब निकले हैं तो छोटी सी इसराइल की जो खुश्की की पट्टी है उससे वो रेड सी, बहरिया अहमर में दाखिल हुए हैं, और वहाँ पर तकरीबन उस जगह पे जहाँ पे जद्दा का पोर्ट है या जद्दा का शहर है, वहाँ से उन्होंने जो इसराइल के अमेरिकन साख के F-35 हथियारे हैं उन्होंने अपने बैलिस्टिक मिसाइल्स फायर किए हैं दोहा की तरफ, और 1500 मील वो इस सऊदी अरब की सरजमीन और उसकी एयर स्पेस से वो मिसाइल्स गुजरे हैं, लेकिन इसराइल के हथियारे कभी वहाँ पे दाखिल नहीं हुए, और यूँ ये हमला जो है वो किया गया। अब अमेरिका के सदर डोनाल्ड ट्रंप मुसलसल अपनी एक्सप्लेनेशन दे रहे हैं, और उन्होंने उसमें एक बहुत अजीबोगरीब किस्म का ट्वीट भी किया था ट्रूथ सोशल पे। लेकिन पोजीशन बाय एंड लार्ज जो अमेरिकन सदर की है वो ये है कि जो कुछ हुआ ये बहुत गलत हुआ, ये नहीं होना चाहिए था। वैसे वो साथ साथ ये भी कहते हैं कि हमास एक बड़ा वर्दी टारगेट है, जहाँ मिले, जैसे लोग कहते हैं कि सप जिथे मिले उन्हें मार दो, वो वाली उनकी बात है कि हमास को मारना जो है वो एक बड़ा मुकद्दस काम था। यही पोजीशन अमेरिका की यूनाइटेड नेशन की जो एम्बेसडर हैं उन्होंने भी वहाँ पर ली है। लेकिन ट्रंप की ओवरऑल पोजीशन ये है कि ये गलत हुआ है, ये नहीं होना चाहिए था। कतर हमारा एलाय है, और वो उन्होंने जो मुलाकातें की हैं कतर के प्राइम मिनिस्टर से और जो वैसे भी अमेरिकन टीम ने की है उसमें ये कहा गया है कि दोबारा ऐसा कभी नहीं होगा, एंड दे विल इंश्योर दिस। अच्छा, अब US मिलिट्री के लिए ये बहुत बड़ी एम्बेरसमेंट है। अगर डोनाल्ड ट्रंप ने कोई विंक ऑफ द आई किया भी है, मतलब आम यानी जो सीरियस एनालिस्ट हैं वो समझते हैं कि डोनाल्ड ट्रंप ने एक परमिसिबिलिटी दी है नेतन्याहू को, तभी यह ऐसा हमला हुआ है। लेकिन ये हमला जो है वो अमेरिकन मिलिट्री इस्टेब्लिशमेंट के लिए, सेंट्रॉम सेंट्रल कमांड जिसका ये एरिया है, उसके लिए ये बहुत एम्बेरसिंग है, इसलिए कि उनका सबसे बड़ा जो बेस है एयरफोर्स का अल उदीद वो यहाँ पे मौजूद है, और ये सारी जो रियासतें हैं जिनके अंदर 19 बेसेस हैं, ये बेसेस मौजूद ही इसलिए हैं कि वो समझते हैं कि अमेरिकन मिलिट्री और नेवी और एयरफोर्स की प्रेजेंस जो है वो उनकी सिक्योरिटी की गारंटी है। तो वो गारंटीज़ यहाँ पे अपसेट हो गई हैं, रीजन इस हिसाब से डिस्टेबलाइज हो गया है। सिक्योरिटी का जो सारा पैराडाइम था जिसमें इन रियासतों ने ट्रिलियंस ऑफ डॉलर खर्च किए हुए हैं और ये हर वक्त बिलियंस ऑफ डॉलर्स का असला लेते रहते हैं। सिर्फ इसी साल 3 रियासतों ने, सऊदी अरब ने, मुत्तहिदा अरब अमारात ने और कतर ने तकरीबन $3 ट्रिलियन की इन्वेस्टमेंट्स जो हैं प्लेज की हैं अमेरिका के अंदर डोनाल्ड ट्रंप के साथ। तो ये सब कुछ इसलिए है कि ये सिक्योरिटी मांगते हैं इन रिटर्न। तो पूरा पैराडाइम जो है यहाँ पे अपसेट हो गया। अब एक बड़ी इंटरेस्टिंग चीज़ नोट कीजिए कि
पाकिस्तान के अंग्रेजी के अखबार एक्सप्रेस ट्रिब्यून के अंदर आज ही के दिन में एक हेडलाइन लगी, तस्वीर भी लगी हुई है साथ, मार्को रूबियो की और पाकिस्तान के फॉरेन मिनिस्टर डार साहब की। और वो हेडलाइन ये कहती है कि अमेरिका के सेक्रेटरी ऑफ स्टेट एंड नेशनल सिक्योरिटी एडवाइज़र मार्को रूबियो ने पाकिस्तान के फॉरेन मिनिस्टर डार साहब से को फ़ोन पे बात की और म्यूचुअल इंटरेस्ट की और ख़त्ते की और कॉमन इंटरेस्ट की बातें की। अब ये बड़े अफसोस की बात है, पता नहीं आजकल एक्सप्रेस ट्रिब्यून के एडिटर कौन है, इतनी मुनाफ़कत, इतनी इनकॉम्पिटेंसी, पता नहीं कि प्रेशर होता है इतना ज़्यादा या वैसे ही इनकॉम्पिटेंसी इतनी है। थोड़ा सा अगर आप, हर अखबार की जिम्मेदारी है कि किसी भी खबर को खाली उसकी हेडलाइन ना बनाई जाए, बल्कि उसका थोड़ा सा कॉन्टेक्स्ट भी एक्सप्लेन किया जाए। बिकॉज इस हेडलाइन को आप पाकिस्तान में अगर देखते हैं और आपको ये नहीं पता कि इसका कॉन्टेक्स्ट क्या है, तो जहन में आता है कि पाकिस्तान के फॉरेन मिनिस्टर, पता नहीं अमेरिका के फॉरेन मिनिस्टर से या सेक्रेटरी ऑफ स्टेट से उनकी क्यों बात हुई, या शायद पाकिस्तान के हवाले से कोई बात हुई। जब आप इंटरनेशनल खबर देखते हैं तो आपको रॉयटर्स से पता चलता है कि अमेरिका के जो सेक्रेटरी ऑफ स्टेट मार्को रूबियो हैं, उनको टास्क दिया गया है कि तमाम मुस्लिम ममालिक को, जो इम्पोर्टेंट कंट्रीज़ हैं, उनसे रब्ता किया जाए, उनको ठंडा किया जाए इस समिट से पहले जो इस वक्त अब दोहा में जिसका आगाज़ हो रहा है। और इस वक्त जब हम बात कर रहे हैं तो सैटरडे की रात को अमेरिका के सेक्रेटरी ऑफ स्टेट मार्को रूबियो अमेरिका से निकले इसराइल के लिए। एयरपोर्ट पे उन्होंने मुख्तसर उनके कुछ कमेंट्स भी देखने में मिले, जहाँ पे उन्होंने कहा कि इसराइल से हमारे ताल्लुकात ख़त्म तो नहीं हो जाएंगे, लेकिन एक बहुत अजीब सूरत हाल डेवलप हो गई है, अब इसका हल निकालना है, हमने देखना है कि जो होना था वो हो गया है, व्हाट हैज़ हैपेंड, हम अब आगे देखना है इसकी इम्प्लीकेशन क्या है और आगे क्या करना है। और ख़ास ही अखबारात में यह है कि जो सेटलमेंट्स हैं जो इसराइल बनाता जा रहा है इलीगल, उसके हवाले से अमेरिकन्स इसराइल की कोई नरमी या कंसेशन जो है हासिल करने की कोशिश करेंगे। बुनियादी तौर पे गोल क्या है? एक ऐसे मौके पे जब अरब और मुस्लिम स्टेट्स इकट्ठी हो रही हैं दोहा में और उन्होंने मंडे को एक पोजीशन लेनी है, अमेरिकन ये चाह रहे हैं कि इसराइल की तरफ से और नेतन्याहू की हुकूमत की तरफ से कोई ऐसी कॉन्सिलिएटरी किस्म की पोजीशन आए जो अरबों को और मुस्लिम दुनिया को दी जा सके, ताकि उनके रिजॉल्व को कमज़ोर किया जा सके। क्योंकि जो हमें यहाँ समझ आ रही है कि बहुत ज़्यादा टेंशन पाई जाती है वाशिंगटन के अंदर भी, तल अवीव और यरूशलेम में, कि ये सारे अब अरब इकट्ठे हुए हैं, ये इंजर्ड हैं, खुदा ना खास्ता ये कोई बहुत स्ट्रॉन्ग अगर उन्होंने पोजीशन ले ली तो उसकी क्या इम्प्लीकेशंस होंगी। अच्छा जी, अब अरब्स क्या कर सकते हैं, ये एक बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। अरब्स बहुत कुछ कर सकते हैं, ये जो अरब्स यहाँ पे इकट्ठे हुए हैं ये बहुत कुछ कर सकते हैं अगर ये करना चाहें, अगर ये मुत्तहद हो जाए किसी एक नुक्ते के ऊपर तो ये बहुत कुछ कर सकते हैं। ये कभी इकट्ठे होते नहीं हैं क्योंकि ये बड़े डिवाइडेड हैं फ्रॉम बिहाइंड द सीन्स, लेकिन टेंशन बहुत है कि अगर ये इकट्ठे हो गए तो क्या होगा। जो एक्शंस ये कर सकते हैं वो मैं थोड़ा सा आपके सामने रखना चाहता हूँ, और बड़े रियलिस्टिक किस्म के, इसका कोई काइनेटिक या जंग वाला सीन यहाँ नहीं है कि ये इकट्ठे होकर कोई फौज कशी कर देंगे इसराइल के खिलाफ, उसका ना स्कोप है ना उसकी ज़रूरत है। इनको जो पोजीशन लेनी है वो खालिस्तान डिप्लोमेटिक होगी, इकोनॉमिक्स से उसका ताल्लुक होगा, ट्रेड से उसका ताल्लुक होगा, पॉस्चरिंग से उसका ताल्लुक होगा, मीडिया से उसका ताल्लुक होगा। और ये जो 6 खरब डॉलर की 6 ट्रिलियन डॉलर की इकोनॉमीज़ हैं, ये अगर चाहें तो ये इसराइल और अमेरिका के लिए बहुत बड़े मसाइल और क्राइसिस पैदा कर सकते हैं। फॉर इंस्टेंस एक ही एग्जांपल इसकी ले लीजिए, ये और भी बहुत कुछ कर सकते हैं। अगर ये डिस्टिंग्विश करें इसराइल और इसराइल के प्राइम मिनिस्टर नेतन्याहू के दरमियान, और वहाँ पे रेजोल्यूशन ये पास हो जाए मंडे को कि हमने इस नतीजे पे हम पहुँचें कि जो इसराइल ने किया है ये एक ब्लैटेंट वायोलेशन है, ये रीजन को, जैसा कि कहा है कतर के प्राइम मिनिस्टर ने कि इसराइल का प्राइम मिनिस्टर जो है वो रोग है, वो दहशतगर्द है, वो एक टेररिस्ट है, उसे इंटरनेशनल क्रिमिनल कोर्ट ICJ पहले ही टेररिस्ट करार दे चुकी है। तो अगर इसे कहते हैं, ये स्टेट ले लेते हैं कि इसराइल का प्राइम मिनिस्टर जो है वो रीजनल पीस के ख़िलाफ़ है, उसको अमन नहीं चाहिए, हम इसराइल के साथ हमारा झगड़ा नहीं है, हमारा झगड़ा प्रिंसिपली तौर पे इसराइल की प्रेजेंट प्राइम मिनिस्टर की टीम के साथ है, जिसके एक्शंस जो हैं वो खत्ते को डिस्टेबलाइज कर रहे हैं। और हम तो 2 स्टेट सोल्यूशन में बिलीव करते हैं। हमने चाहा, हम में से बहुत से मेंबर्स ने इसराइल को रिकग्नाइज़ किया, हम अब्राहमिक एकॉर्ड को लेकर आगे चलना चाहते थे, लेकिन अब हमने फॉलोइंग फैसले किए हैं। और हमने फैसला ये किया है कि हम जब तक नेतन्याहू की हुकूमत है इसराइल के अंदर, हम इस हुकूमत से तमाम डिप्लोमेटिक, इकोनॉमिक, ट्रेड, कल्चरल एक्सचेंजेस को फौरी तौर पे सस्पेंड कर रहे हैं। जब तक इसराइल के लोग एक नई हुकूमत अपनी इलेक्ट नहीं करते और ये हुकूमत एक नया रवैया इख्तियार नहीं करती, हम इसराइल के साथ किसी किस्म की डिप्लोमेटिक रिलेशनशिप,
ٹریڈ ریلیشن شپ، اکنامک ریلیشن شپ، کلچرل ایکسچینجز نہیں کریں گے۔ کچھ متحدہ عرب امارات کی طرف سے آلریڈی کچھ ایسے ایونٹ جہاں اسرائیلیوں نے آنا تھا، ان کے ٹریڈ کامرس مختلف لوگوں نے آنا تھا ایگزیبیشن وغیرہ میں، وہ پہلے ہی کینسل کر دیے گئے۔ اب اس میں یہ بھی ایک اور ابراہم ایک اکارڈ جو ہے، ہم اس پہ مزید کوئی پروگرس نہیں کریں گے، بلکہ اسے ختم سمجھا جائے جب تک کہ نیتن یاہو کی حکومت جو ہے وہ ایگزسٹ کرتی۔ اچھا، اب اس کا مطلب کیا ہے؟ یہ تو میں نے بہت سے بلٹ پوائنٹس سامنے رکھ دیے۔ اس کا مطلب یہ ہے کہ زبانی باتیں نہیں کرنی، ان کو ایکشنز میں ٹرانسلیٹ کرنا ہے۔ اس کا مطلب یہ ہے کہ جن ممالک کے ڈپلومیٹک ریلیشن شپ ہیں، فار انسٹنس ایجپٹ کے ہیں، جارڈن اردن کے ہیں، یو اے ای کے ہیں، موراکو مراکش کے ہیں، سوڈان کے ہیں، اور اسی طرح سے دباؤ ڈالا جا سکتا ہے کوسوو کے اوپر، اور بحرین کے ریلیشن شپ ہے۔ ترکی نے تو پہلے ہی ڈاؤن گریڈ کیے ہیں اپنے ریلیشن شپ، لیکن یہ جو باقی 7 ممالک ہیں، یہ اپنے ڈپلومیٹک ریلیشن شپ کو اسرائیل کے ساتھ فوری طور پہ فریز کر دیں اور سسپینڈ کر دیں۔ اور ترکی جس نے ڈرامہ رکھا ہوا ہے کہ ویسے کہا ہوا ہے کہ ہم نے ٹریڈ ریلیشن شپ کو سسپینڈ کیا، لیکن ایٹ دا سیم ٹائم میں نے پڑھا ہے اسرائیلی اخباروں سے کہ ترکی سے میسو آئل سپلائی، عزیری آئل کی، آذربائیجانی آئل جو ہے وہ ترکی سے ٹرانزٹ ہو کے اسرائیل کو مل رہا ہے، اس کو بھی رکنا چاہیے۔ اگر یہ تمام، اچھا اب اس میں اس کی وجہ کیا ہے؟ اس کی وجہ یہ ہے کہ اس وقت صرف یہ کرنے سے نیتن یاہو اس وقت امریکہ میں، کینیڈا میں، مغرب میں انتہائی غیر مقبول ہیں۔ انٹرنیشنل کرمنل کورٹ آف جسٹس ICJ میں اسرائیل پہلے اپنا کیس لڑ رہا ہے، جہاں نیتن یاہو کو ایک جینوسائیڈ کی، اسرائیل کو کہا گیا ہے کہ اسرائیل نے جینوسائیڈ کیا ہے، کسی اور جگہ سے ان کو وار کرمنل ڈکلیئر کر دیا گیا ہے۔ لیکن اس پہ اب ذرا یہ دیکھیے کہ اسی مہینے ستمبر 2025 میں جو انٹرنیشنل ایسوسیشن آف جینوسائیڈ اسکالرز ہیں، انٹرنیشنل ایسوسیشن آف جینوسائیڈ اسکالرز جو ہیں، اس نے اپنی ڈٹرمنیشن دی ہے۔ اس کے 500 ممبران ہیں، یہ وہ پروفیسرز، ایکیڈیمک اور ریسرچرز ہیں دنیا بھر کی یونیورسٹیز میں جنہیں جینوسائیڈ کا ایکسپرٹ سمجھا جاتا ہے، اور 500 اس کے ممبرز ہیں، جس میں سے 86% 430 نے ووٹ ڈالا ہے، اور انہوں نے اس کے بعد ایک اپنی اسٹیٹمنٹ ایشو کی ہے اسی مہینے کے پہلے ہفتے میں، جس میں انہوں نے کہا ہے کہ اکارڈنگ ٹو دا ججمنٹ اسرائیل جو کچھ غزہ میں کر رہا ہے یہ جینوسائیڈ بنتا ہے ایز پر دی آرٹیکل 2 آف دی جینوسائیڈ کنونشن آف یونائٹڈ نیشن 1948۔ یہ کنونشن جو ہے وہ ہولوکاسٹ کے بعد بنا تھا، جس میں کہا گیا تھا کہ جس طرح سے یہودیوں کا قتل عام تباہی ہوئی ہے، ہولوکاسٹ ہوا ہے، ان کو ختم کرنے کی کوشش کی گئی ہے، وہ جینوسائیڈ ہے، اور دوبارہ کبھی اس کی اجازت نہیں ہوگی۔ تو جو کچھ اسرائیل کر رہا ہے دیٹ میٹس دی ریکوائرمنٹس آف دی آرٹیکل 2 آف دی 1948 جو کنونشن ہے۔ اب اگر ایسا ہو اور عرب یہ پوزیشن لے لیں منڈے کے دن میں، تو یہ نیتن یاہو کے لیے اور ان کے ساتھ ہی ڈونلڈ ٹرمپ کے لیے ایک بہت بڑا کرائسس ہوگا، جس میں سے نکلنا کوئی بہت آسان نہیں ہے۔ اور دیٹ ایکسپلینس کہ کیوں مارکو روبیو ڈار صاحب سمیت ساری دنیا کو فون کال اس وقت کر رہے ہیں سچویشن کو ٹھنڈا کرنے کے لیے۔ کیا یہ کر سکیں گے؟ ان سب کے پچھلے اپنے اپنے مفادات ہیں۔ ایجپٹ کی اپنی کہانی ہے، جارڈن کی اپنی کہانی ہے، سعودی عرب کی اپنی کہانی ہے، متحدہ عرب امارات اور قطر جو ہے اس موقع پہ سیریس لگتے ہیں۔ یہ وہ ایسی صورتحال ہے جسے ہمیں اگلے 24-36 گھنٹوں میں بڑے غور سے اس کو ہمیں دیکھنا پڑے گا۔ اب میں کوئکلی آپ کو آپ کو لندن لے جاؤں، جہاں ہفتے کے دن بہت بڑی ڈیمونسٹریشن ہوئی۔ ٹامی رابنسن جو ایک انتہا پسند ہیں، انہوں نے جو مسلمانوں کے خلاف ہیں، امیگرینٹس کے خلاف ہیں، انہوں نے تقریباً 1 لاکھ سے 1,10,000 مظاہرین اکٹھے کیے، جنہوں نے ویسٹ منسٹر کا برج کراس کیا، وہ 10 ڈاؤننگ اسٹریٹ تک پہنچے، اور ان کا ایکسکیوز یہ تھا کہ یہ سب کے سب اکٹھے ہوئے ہیں فری اسپیچ کے لیے۔ لیکن فری اسپیچ اگینسٹ کون؟ فری اسپیچ اگینسٹ امیگرینٹس اینڈ اگینسٹ اسلام اینڈ اگینسٹ دا مسلمس۔ اور سینز اس میں بہت سے ایسے دیکھے آئے کہ مسلم دنیا کے وہاں پہ تمام ممالک کے جھنڈوں کو آگ لگائی گئی، ان کو پھاڑا گیا، ان کے اوپر ڈانس کیا گیا۔ اس کے علاوہ مسلمانوں کے خلاف بہت کچھ کہا گیا کہ اسلام سے برطانیہ کو اور یورپ کو بہت زیادہ خطرہ ہے۔ اور جو کروسیڈز کی بہت تصویریں دکھائی گئیں کہ جس طرح سے کروسیڈز کی گئی تھی نائٹس کے ذریعے، اسی طرح سے دوبارہ ہمیں کروسیڈز کی ضرورت ہے مسلمانوں اور اسلام کے خلاف۔ اور ریالٹی کیا ہے کہ خالی مسلمانوں کے خلاف نہیں ہے، یہ بیسکلی ہر قسم کے امیگرینٹ کے خلاف ہیں، لیکن مین ٹارگیٹ ان کا مسلمان ہے۔ یہاں پر سپیچز کرنے کے لیے، تقریریں کرنے کے لیے یورپ سے، نارتھ امریکہ سے بہت سے لوگ آئے ہوئے تھے۔ ایلون مسک نے ویژول وایا ویڈیو کانٹریکٹ یہاں پہ سپیچ کی، اور جارڈن پیٹرسن جو ایک بہت ہی مشہور پبلک فگر ہیں، کینیڈا کے ہیں، سائیکالوجسٹ ہیں، اپنے ویلاگس کرتے ہیں، پوری دنیا سے باتیں کرتے ہیں، وہ بھی یہاں تقریر کرنے کے لیے پہنچے ہوئے تھے۔ اور مسلمز کی جو یورپ میں، برطانیہ میں مسلمز ہیں، ان کے لیے یہ اس وقت بہت بڑا چیلنج ہے۔ میں کئی ہفتوں سے، کئی مہینوں سے بلکہ میں اس کی طرف اشارہ کر رہا ہوں، میں مزید بھی کرتا رہوں گا، لیکن ابھی میں اس کا ذکر اس لیے کر رہا ہوں کہ اس کے ساتھ ذرا اس چیز کو دیکھیں کہ پاکستان میں کیا ہو رہا ہے، جو ایک بہت بڑا اسلامی ملک ہے۔ پاکستان میں
انجینئر محمد علی مرزا کو اگست کے آخر میں گرفتار کیا گیا. انجینئر محمد علی مرزا خاصے کنٹروورشل ہیں، اس سے کوئی انکار نہیں، لیکن پاکستان میں پہلے ان کو گرفتار کیا گیا انڈر دا مینٹیننس آف پبلک آرڈر، کہ ان کو گرفتار اس لیے کیا تاکہ ڈس آرڈر کو روکا جائے، کیونکہ ان کا لڑائی جھگڑا چل رہا ہے. اس کے بعد 2-4 دن پہلے، 3 دن پہلے ان کے خلاف ایک 7 دن کا فزیکل ریمانڈ پنڈی کی ایک عدالت نے ATC نے دیا. یہ خود جیلم سے ان کو گرفتار کیا، جیلم میں کہیں ان کو بند کر کے رکھا ہوا ہے. اور ان کے اوپر اب ایک الزام یہ بھی ہے کہ انہوں نے بلیسمی کی ہے، اور خدا نخواستہ وچ از انبلیویبل کہ انہوں نے پروفٹ آف اسلام جو ہے ان کی شان میں انہوں نے گستاخی کی. آپ میں سے کتنے لوگ ہیں جو اپنے اپنے گھر میں بیٹھ کے کسی اور کے سامنے نہ بات کریں، خدا کو حاضر ناظر جان کے پوچھیں؟ اس میں کوئی شک نہیں ہے کہ انجینئر محمد علی مرزا ایک کنٹروورشل آدمی ہے، لیکن انجینئر محمد علی مرزا کیا پروفٹ آف اسلام کے بارے میں بلیسمی کرے گا، کہ اب ان کی شان میں گستاخی کرے گا؟ اس کا کوئی چانس نہیں ہے. کوئی مسلمان ایسے نہیں کرتا. آج تک جتنے یہ کیسز بنے ہیں وہ سارے کے سارے جو ہیں وہ آپس میں جو ایک دوسرے سے نفرتوں کی بیسس پہ بنائے جاتے ہیں، اس کی کوئی بھی سبسٹینٹیو ویلیو نہیں ہوتی. لیکن ٹامی رابنسن کا جو مسلمانوں کے خلاف وہاں پہ برطانیہ میں جو کچھ کیا جا رہا ہے اور جو کچھ مسلم دنیا سے ہو رہا ہے، اس کے درمیان میں ایک کنیکشن ہے. مسلم دنیا کے اندر سے چونکہ اس قسم کے ذہن بنائے جاتے ہیں، جب یہ لوگ امیگریٹ کر کے برطانیہ اور یورپ میں آتے ہیں، یہ یہاں کی لوکل پاپولیشنز کو ایسا بہت سا ہینڈل پرووائڈ کرتے ہیں اپنی باتوں سے. فوراً سے یہ کہتے ہیں یہاں ہم شریعہ نافذ کر دیں گے، یہاں ہم اسلام لے آئیں گے. ہم جب اسلام لے آئیں گے تو یہاں عورتیں اس طرح سے نہیں پھر سکیں گی، یہاں کوئی اسکرٹ نہیں پہن سکے گا، یہاں کوئی کاچا نہیں پہن سکے گا. تو یہ پہلے ہی وہ لوگ نسل پرست ہیں، یہ ان نسل پرستوں کو مزید ایمینیشن پرووائڈ کرتے ہیں. دس ہیز ٹو اسٹاپ. میں آنے والے ویلاگس میں مزید میں اس کی طرف جو ہے میں اس پہ ایکسپلین کروں گا کہ کیسے یورپ میں، امریکہ میں بھی، لیکن یورپ میں اور برطانیہ میں مسلمانوں کو ایک نئی قسم کی لیڈرشپ چاہیے ان چیلنجز کا مقابلہ کرنے کے لیے جو ان کے سر پہ کھڑے اور یہاں تک آ گئے ہیں. ابھی اتنا ہی، پھر آپ سے ملاقات ہوتی ہے. تھینک یو.